ایمان مجمل، آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع احکامه اقرار باللسان وتصدیق بالقلب. ترجمہ: میں ایمان لایا اللہ پر جیسا کہ وہ اپنے ناموں اور اپنی صفتوں کے ساتھ ہے، اور میں نے قبول کیا اس کے سارے حکموں کو، زبان سے اقرار کرتا ہوں اور دل سے تصدیق کرتا ہوں.